Omega Residential. Bismillahirrahmanirrahim. میں ظفر تسنیم آپ کے پاس ایک دفعہ پھر اومیگا ریزیڈینشیا کے حوالے سے بات چیت کرنے کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوں. کچھ عرصہ پہلے ہم ایک دفعہ میرا پہلے بھی انٹرویو یقیناً آپ دیکھ چکے ہیں. اس وقت اومیگا ریزیڈینشیا کی ڈیولپمنٹ کافی کم تھی. کچھ بہت ہی مختصر مدت کے اندر اومیگا ریزیڈینشیا نے تب بڑی تیزی کے ساتھ اس طرح سے ڈیولپمنٹ کی ہے. اور کچھ عرصہ پہلے جب کہ ڈیولپمنٹ نہ ہونے کے برابر تھی, اس وقت یہاں پر قیمتیں بھی بہت کم تھیں. ابھی اومیگا ریزیڈینشیا نے کمرشل ایریاز ہے, یہ آلموسٹ مین بولی وارڈ کے کمرشل ایریا 60% کے قریب جو ہے وہ آباد ہو چکا ہے. اور یہاں پر جو اومیگا ریزیڈینشیا کچھ ہی عرصے کے اندر, اگلے کچھ ماہ کے اندر ریزیڈینشیل ایریاز میں وہ پوزیشن دینے جا رہی ہے, تو اس میں ہمیں یقین ہے کہ کافی زیادہ اس وقت ریزیڈینشیل پلاٹس کی قیمتوں میں بہت زیادہ اضافہ ہو جائے, کیونکہ لاہور کے قریب ترین بہترین لوکیشن کے اندر یہ سوسائٹی واقع ہے. اور جو اس کے کمپیٹیٹیو قریب سوسائٹیز ہیں ان کے مقابلے میں بھی اس کی قیمتیں بھی بہت کم ہیں. اور جیسا ہی یہ پوزیشن آفر کریں گے ہمیں یقین ہے کہ اس وقت بہت زیادہ اس کی قیمتوں میں جمپ آئے گا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بہترین وقت ہے اومیگا ریزیڈینشیا میں انویسٹ کرنے. میرے بیک سائڈ کے اوپر اومیگا ریزیڈینشیا جو کہ کچھ عرصہ پہلے اسٹارٹ ہو کر اتنی تیزی کے ساتھ ترقی کرتا ہوا قابل مثال پروجیکٹ ہے, اس کے اندر کچھ ہی عرصے کے اندر پیچھے میں نے آپ دیکھیں گے کہ کمرشل ایریا اور مارکیٹ آلموسٹ 60% کے قریب ہے, مکمل ہے. یہاں پر آپ تقریباً 1.25 کروڑ روپے کی انویسٹمنٹ کے ساتھ 1.25 لاکھ روپے کے قریب کرایہ حاصل کر سکتے ہیں یہاں پر. اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ ہی عرصے کے اندر اگلے سال دو سال کے اندر یہ جو پراپرٹی کا 4 مرلے کا کمرشل کا پلاٹ ہے یہ ڈبل ہونے کے بڑے واضح طور پہ امکانات ہیں. اور یہاں پر جو ریٹ ہے کمرشل پلاٹس کا اور پلازاز کا یہ کمپیٹیٹیو جو دائیں بائیں سوسائٹیز ہیں اس کے مقابلے میں بہت ہی کم ہے. تو ہم یقین کرتے ہیں کہ جو آدمی بھی اس وقت یہاں خریدے گا اسے بہت بہترین منافع بخش کرایا اور اپنی پراپرٹی کے اندر کچھ ہی عرصے کے اندر بہترین اضافہ اسے یقینی طور پر ملنے کے واضح امکانات ہیں. کیونکہ اومیگا ریزیڈینشیا دن بدن ترقی کرتا ہوا ایک بڑا منفرد پروجیکٹ ہے اومیگا ویلاز والوں کا, جس کی بہترین خوبیوں کا منفرد خوبیوں میں سے بہت ساری چیزیں قابل ذکر ہیں. سب سے بہترین اس کی چیز اس کی لوکیشن, اس کے اولڈ لاہور کے اندر دیکھا جائے تو یہاں سے ضلع کچہری اور اولڈ مال روڈ جو ہے یہاں سے صرف 8 یا 9 کلومیٹر کی دوری کے اوپر ہے. اور دوسری طرف سے اگر ٹھوکر نیاز بیگ جانا جو کہ لاہور کی بہترین جگہیں ہیں وہ بھی موٹر وے سے محض 10 منٹ کی مسافت کے اوپر ہے. یہ میرے پیچھے اومیگا ریزیڈینشیا کا سیکٹر اے ہے جو کہ آپ کے سامنے ترقیاتی کام نہایت تیزی کے ساتھ یہاں پہ چل رہے ہیں اور روڈز کے بیلٹ اور کافی سارے ترقیاتی کام اس وقت ہو چکے ہیں. کچھ ہی عرصے کے اندر یہاں پر پوزیشن قیمتوں کے اندر واضح نمایاں اضافہ آئے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ بحیثیت پراپرٹی ایکسپرٹ کہ یہ بہترین ٹائم ہے پلاٹس کی خریداری کے لیے. جو اس وقت میں پلاٹ خریدے گا ان شاء اللہ تعالیٰ ایک سال کے اندر نمایاں طور پر منافع کمائے گا وہ.